دوستو پاکستان ٹیلی ویژن کی ماضی کی مشہور و معروف اداکارہ ارم حسن جو 15 سال تک پاکستان ٹیلی ویژن سے منسلک رہی وہ اداکاری کے ساتھ ساتھ موسیقی کے شعبہ سے بھی منسلک رہی تھیں اور انہوں نے بے شمار گانے بھی گائے لیکن پھر وہ شو بزنس انڈسٹری کی چکا چون روشنیوں کو چھوڑ کر ناروے جا کر سیٹل ہو گئیں اور آج کل ناروے میں ہی موجود ہیں انہوں نے ایک کرسچین سے شادی کی تھی لیکن ان کی اولاد نہیں ہوئی آج ہم آپ کو ان کی لیٹسٹ اور تازہ ترین تصویریں دکھائیں گے جن کو دیکھ کر آپ ماضی کے خوبصورت لمحات میں کھو جائیں گے چلے بنا وقت گوائے بڑھتے ہیں ویڈیو کی جانب
معزز سبسکرائبر، ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ اپنا وقت نکالتے ہیں اور اپنی قیمتی رائے ہماری ویڈیوز پر دیتے ہیں۔ ہماری پریسی ہے کہ ہم آپ کے کمنٹس کو اپنی اگلی ویڈیوز میں شامل کرتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیجئے اور ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔